اللهم صل على سيدنا محمد بارك وسلم سلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله नहीं है कोई दुनिया में हमारा यार रसूल अल्लाह नहीं है कोई दुनिया में हमारा رسول اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ تلا تم خیز ہے دریا بھور میں ہے میری کشتی تلا تم خیز ہے دریا بھور میں ہے میری کشتی نظر آتا نہیں کوئی کنارہ یا رسول اللہ نظر آتا نہیں کوئی کنارہ یا رسول اللہ ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ تڑپتا ہے میرا دل اور ترستی ہے بہت آنکھیں تڑپتا ہے میرا دل اور ترستی ہے استقبال کریں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت عرش پیر و مرشد عرش منشی محمد ابراہیم صاحب پیر سید محبوب علی صاحب الحمدللہ رب العالمین ہمارے اس جلسے کی مہمان خصوصی شہزادہ انیس العارفین خلیفہ انیس العارفین حضور سیدی مرشدی یا محمد محبوب علی صاحب قبلہ قادری حفیظی مد ذل العالی اس محفل پاک میں اپنی تمام تر جلوہ سامانیوں کے ساتھ تشریف لائے ہیں اور انشاءاللہ العزیز عنقریب شہزادگان حضور سید ملت بھی تشریف لائیں گے جن کے خطابات سے ہمیں مستفید ہونا ہے میں تمام حضرات سے گزارش کروں گا آپ حضرات ادب سے واپس بیٹھ جائیں حضور پیر و مرشد کی اس چہرہ زیبا کی زیارت کر کے اپنے آپ کی آنکھوں کو اور ضیابار کریں سعادات کی چہرے کی الحمدللہ سعادات پاک کی ایک مقدس جماعت عنقریب یہاں موجود ہونے والی ہے اللہ تعالیٰ ان کی بارگاہ کا ہمیں باادب بنا کر رکھے اور ان کی بارگاہ سے فیض حاصل کرنے والا بنا کر رکھے باادب بنا کر رکھے اور ان کی بارگاہ سے فیض حاصل کرنے والا بنا کر بارگاہ کا ہمیں باادب بنا کر رکھے اور ان کی بارگاہ سے فیض حاصل کرنے والا بنا کر نہیں ہے کوئی دنیا میں
हमारा या रसूल अल्लाह, हमें तो आप ही का है सहारा या रसूल अल्लाह। तड़पता है मेरा दिल और तरसती है बहुत आँखें, बुला लो अब मदीने में खुदा राया रसूल अल्लाह, बुला लो अब मदीने में खुदा राया रसूल अल्लाह। खुदा पर माए महशर में खिलाओ अपनी उम्मत को, खुदा पर माए महशर में खिलाओ अपनी उम्मत को, हमारी भी तरफ करना इशारा या रसूल अल्लाह, हमारी भी तरफ करना इशारा या रसूल अल्लाह, तरफ करना इशारा या रसूल अल्लाह। फकत आमाल के बदले न पाएगा कोई जन्नत, फकत आमाल के बदले न पाएगा कोई जन्नत, होगा आपका जब तक इशारा या रसूल अल्लाह, ना होगा आपका जब तक इशारा या रसूल अल्लाह। और दमे आखिर जरा मुश्ताक पर इतना करम करना, दमे आखिर जरा मुश्ताक पर इतना करम करना, नजर इस की हो और जलवा तुम्हारा या रसूल अल्लाह, हमें तो आप ही का है सहारा या रसूल अल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।